वही रब है जिसने तुझे को हम तन करम बनाया, हमें भीख मांगने को तेरा रास्ता बताया। तुझे हमद है खुदाया, तुझे हमद है खुदाया, तुझे हमद है खुदाया, तुझे हमद है खुदाया, तुझे हमद है कासी में अताया, तुम हाकी में बराया, तुम कासी में अताया, तुम शाफे खताया, तुम ही दाफे बनाया, कोई तुम सा कौन اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت کی بڑی بڑی نشانیاں دکھائیں، آدم علیہ السلام کو بغیر ماں باپ کے پیدا کیا، حضرت بی بی حوا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو آدم علیہ السلام کی پسلی سے، مرد کی پسلی سے پیدا کیا، عیسیٰ علیہ السلام کو بغیر باپ کے پیدا کیا، پیدا ہم بھی ہوئے وسیلہ ماں باپ، آنے والے بڑے آئے پر کوئی تم سا کون آیا، وہ کنواری پاک مریم وہ نفخت و فیح کا دم، وہ کنواری پاک مریم نفخت و فیح کا دم، ہے عجب نشان آزم، ہے عجب نشان آزم، مگر آمنہ کا جایا وہی سب سے افضل آیا، وہی سب سے افضل آیا، وہی سب سے افضل آیا، وہی سب سے افضل آیا۔ عیسیٰ علیہ السلام کے دم سے عیسیٰ علیہ السلام تشریف لائے، حضرت جبریل کے دم سے، جبریل کے دم سے عیسیٰ علیہ السلام شکم مریم رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں آپ تشریف لائے۔ تو جس نے دم کیا اسی سے پوچھو، جس نے دم کیا نا اسی سے پوچھو حضور کے بارے میں، یہی بولے سدرہ والے چمنے جہاں کے تھالے، یہی بولے سدرہ والے چمنے جہاں کے تھالے، یہی بولے سدرہ والے چمنے جہاں کے تھالے، سبھی میں نے چھان ڈالے، تیرے پائے کا نہ پایا، تجھے یک نے یک بنایا، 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 تجھے یک نے یک بنایا۔ اب اشعار میں آج پڑھ رہا ہوں، دیکھیں جب سننے والے ہوتے ہیں تب مزہ آتا ہے پڑھنے کا،
دیکھو میرے بھائی، یہ مووی ایسا مسئلہ ہے، یہ اخلاقی مسئلہ ہے، اور آج بھی ایسے علماء کرام اللہ سلامت رکھے وہ اس پر اسٹینڈ لیے ہوئے ہیں، وہ نہیں کھنچواتے. تو جہاں ایسے علماء بیٹھے ہوں ان کی بالکل رعایت کی جائے اور یہ بند کر، ٹھیک ہے؟ جہاں ایسے علماء موجود ہوں تو وہاں یہ سلسلہ نہیں ہونا چاہیے. جو بچتے ہیں ان کو بچا جائے. ہر محفل میں کوئی ضروری نہیں ہے، یہ کوئی فرض یا واجب نہیں ہے، نہ کوئی ثواب کا کام ہے، ٹھیک ہے؟ تو جہاں ایسی محفل ہو نا تو وہاں نہیں کیا کرو، ٹھیک ہے؟ آج میں اشعار پڑھ رہا ہوں، جہاں سننے والے ہوتے ہیں وہیں پڑھتا ہوں. آج کوشش کروں گا کہ یہ کلام میں پورا پڑھوں. سبحان اللہ سبحان اللہ، اعلیٰ حضرت کا کلام ہے نا. فَإِذَا فَرَغْتَ فَنصَب، یہ ملا ہے تجھ کو منصب. فَإِذَا فَرَغْتَ فَنصَب، یہ ملا ہے تجھ کو منصب. فَإِذَا فَرَغْتَ فَنصَب، یہ ملا ہے تجھ کو منصب. جو گدا بنا چکے اب اٹھو، وقت بخشش آیا. کرو قسمت عطا، کرو قسمت عطا، کرو قسمت عطا. وَإِلَى الْإِلَٰهِ فَارْغَب، کرو عرض سب کے مطلب. وَإِلَى الْإِلَٰهِ فَارْغَب، کرو عرض سب کے مطلب. وَإِلَى الْإِلَٰهِ فَارْغَب، کرو عرض سب کے مطلب. کہ تمہیں کو تکتے ہیں سب، کہ تمہیں کو تکتے ہیں سب. کرو ان پہ اپنا سایہ. سب نے کہہ دیا اذهبوا الى غيري، سب نبیوں نے کہہ دیا اذهبوا الى غيري. اب آس ہے تو تیری آس ہے معبود. کرو عرض سب کے مطلب، کرو ان پہ اپنا سایہ. کہ تمہیں کو تکتے ہیں سب، کہ تمہیں کو تکتے ہیں سب. کرو ان پہ اپنا سایہ، بنو شافع خطایا، بنو شافع خطایا، بنو شافع خطایا. کبھی کبھی کلام ختم ہو جاتا ہے، کیفیت ختم نہیں ہوتی. کلام ختم ہو جاتا ہے، کیفیت ختم نہیں ہوتی. اس کی مثال یہاں دیکھو، امام کہتے ہیں، ارے اے خدا کے بندو، کوئی میرے دل کو ڈھونڈو. ہم کون ہیں؟ اللہ کے بندے. ہم خدا کے بندے ہیں کہ نہیں؟ تو کیا ہم سے کہہ رہے ہیں آلہ؟ ہم کو اپنی نہیں پتا اور ہم آلہ کا دل ڈھونڈیں گے؟ ہم ہی بندے نہیں اللہ کے، اور بھی بندے ہیں. کچھ بندے ایسے ہیں جو رجال الغیب بھی ہوتے ہیں، جو بندوں کی مدد پر مامور بھی ہوتے ہیں. غالباً انہی سے کہہ رہے ہیں اعلیٰ حضرت، ارے خدا کے بندو، کوئی میرے دل کو ڈھونڈو. ارے خدا کے بندو، کوئی میرے دل کو ڈھونڈو. ارے خدا کے بندو، کوئی میرے دل کو ڈھونڈو. میرے پاس تھا ابھی تو، ابھی کیا ہوا خدایا. نہ کوئی گیا نہ آیا، نہ کوئی گیا نہ آیا، نہ کوئی گیا نہ آیا. نہ کوئی آیا نہ کوئی گیا. کوئی آتا یا جاتا تو شاید شک ہوتا کہ وہ لے گیا.
نہ کوئی آیا نہ گیا اور دل تو چیز بھی ایسی نہیں جو چرائی جائے گی یہ رضا کا دل ہے اللہ کے بندے ڈھونڈنے گئے ادھر گئے ادھر گئے یہاں گئے وہاں گئے ڈھونڈ ڈھونڈ کے تھک گئے دل مل نہیں رہا یہ رضا کا دل ہے مل ہی نہیں رہا اب کہتے ہیں کیا کریں کہا چلو ہم دیکھتے ہیں اعلیٰ حضرت کا جائزہ لیتے ہیں ان کے دن رات دیکھتے ہیں ان کے اعمال دیکھتے ہیں ان کے افعال دیکھتے ہیں جب دیکھا تو کیا دیکھا ہر طرح سے اعلیٰ حضرت کو فنا فی رسول پایا اب فیصلہ ہوا چلو چلو ادھر ہی ملے گا ادھر گئے دیکھا مل گیا آ کر کہتے ہیں ہم اے رضا تیرے دل کا پتا چلا مشکل ہمیں رضا تیرے دل کا پتا چلا مشکل در روزہ کے مقابل وہ ہمیں نظر تو آیا اور یہ نہ پوچھ کیسا پایا ہو گیا کلام ختم ہو گیا لیکن کیفیت ختم نہیں ہوئی یہ نہ پوچھ کیسا پایا ارے کچھ تو بتا دو کچھ تو بتا دو یہ نہ پوچھ کیسا پایا کچھ تو بتا دو کیسا پایا اب کچھ بتا رہے ہیں کچھ فل نہیں پورا نہیں یہ کچھ بتا رہے ہیں کیفیات بتا رہے ہیں کہتے ہیں کہ کبھی خندہ زیر لب ہے کبھی گریا ساری شب ہے کبھی خندہ زیر لب ہے کبھی گریا ساری شب ہے کیوں یہ کیفیات ہوتی ہیں کبھی رونا کبھی مسکرانا کیا بھول گئے عرفات کے میدان میں بھول گئے جب آقا علیہ السلام دعا مانگ رہے تھے آپ کی دعا قبول ہوئی لیکن ایک دعا سے روکا گیا جب منا گئے مزدلفہ گئے وہاں جو دعا کی حقوق العباد کے حوالے سے جو گناہگار ہیں ان کے حوالے سے تو جب دعا قبول ہوئی تو پہلے تو حضور رو رو کے دعا کر رہے تھے لیکن جب دعا قبول ہوئی تو حضور مسکرانے لگے تو کسی نے پوچھا حضور کیا بات پہلے آپ رو رہے تھے اب مسکرا رہے ہیں کہتے میری دعا جیسے ہی قبول ہوئی نا تو شیطان جو نا وہ اپنے سر پہ مٹی لگا مٹی تو اس کی حالت دیکھ کر مجھے ہنسی آ گئی تو رونا اور مسکرانا یہ کوئی حکمت سے خالی نہیں ہوتا اگر خصوصاً اگر عاشقوں کے ساتھ ہو تو کبھی خندہ زیر لب ہے کبھی گریا ساری شب ہے کبھی خندہ زیر لب ہے کبھی گریا ساری شب ہے کبھی غم کبھی طرب ہے نہ سبب سمجھ میں آیا نہ اسی نے کچھ بتایا بتایا کبھی خاک پر پڑا ہے سر چرخ زیر پا کیا بتایا کبھی خاک پر پڑا ہے سر چرخ زیر پا ہے کبھی خاک پر پڑا ہے سر چرخ زیر پا ہے ہائے ہائے سن لو کہ آقا علیہ السلام کا جو مزار پاک ہے اور قبر انور بالخصوص جو حصہ زمین کا آقا علیہ السلام کے جسم سے لگا ہوا ہے وہ حصہ کعبے سے بھی افضل ہے عرش سے بھی افضل ہے تو جب بندہ وہاں حاضر ہوتا ہے تو عاشق ہی جانتے ہیں کہ وہ کہاں ہے
کبھی خاک پر پڑا ہے سر چرخ زیر پا ہے کبھی پیش در کھڑا ہے سر بندگی جھکایا تو قدم نے عرش پایا کبھی وہ تپک کے آتش کبھی وہ تپک کے آتش کبھی وہ ٹپک کے بارش کبھی وہ تپک کے آتش کبھی وہ ٹپک کے بارش کبھی وہ تپک کے آتش کبھی وہ ٹپک کے بارش کبھی وہ ہجوم نالش کوئی جانے ابر چھایا بڑی جوششوں سے آیا بڑی جوششوں سے آیا بڑی جوششوں سے آیا کبھی وہ چہک کے بلبل کبھی وہ مہک کے خود گل بلبل گل کا عاشق یہ یاد رکھیے گا بلبل کا گل کا تعلق ہے کہہ رہے ہیں کبھی وہ مہک کبھی وہ چہک کے بلبل کبھی وہ مہک کے خود گل کبھی وہ چہک کے بلبل کبھی وہ مہک کے خود گل کبھی بولے ہے کبھی بولے ہے کہ بالکل چمن جھنا کھلایا گل قدس لہلایا گل قدس لہلایا گل قدس لہلایا کبھی کبھی زندگی کے ارمان کبھی مر گئے نوکا کبھی زندگی کے ارمان کبھی مر گئے نوکا کبھی زندگی کے کبھی مر گئے نوکا وہ جیا کہ مرگ قربان وہ موا کہ زیست لایا کہے روح ہاں جلایا کہے روح ہاں جلایا کہے روح ہاں جلایا کہے روح ہاں جلایا کبھی گم کبھی آیا کبھی سر گہ تپایا گہ فارسی میں کہتے ہیں کبھی گہ کے معنی کبھی تو یہاں وزن کے حوالے سے کبھی نہیں آتا تو فارسی میں گہ کا ہے سنو کبھی گم کبھی آیا گئے کبھی سر گہ تپا گئے کبھی گم کبھی آیا گئے کبھی سر گہ تپا ہے کبھی زیر لب فغاں ہے کبھی چپ کے دم نہ کھایا کبھی چپ کے دم نہ تھا یا رخ کا میں جا دکھایا رخ کا میں جا دکھایا رخ کا میں جا دکھایا یہ سب کیفیات بیان ہو رہی تھی دل کی کہا نا کہ کیسا پایا کیسا پایا کچھ بتاؤ یہ کچھ بتا رہے تھے اب تصورات کی باتیں تھی اعلی حضرت آخر میں کہتے ہیں کہ یہ تصورات باطل تیرے آگے کیا ہے مشکل
ये تصورات باطل تیرے آگے کیا ہے مشکل. آزادی ہے بڑی بڑی کہا جو ہے نا وہی سیکھی. یہ ولیوں کی شان ہوتی ہے اپنے آپ کو گرانا. یہ سمجھدار ہی سمجھ سکتا ہے کہ بات کیا کی انہوں نے, نہ سمجھ جائے گا دیکھو آخر میں کیا کہہ رہے ہیں. کہہ تو گئے, اب یہاں عاجزی کا مظاہرہ کر رہے ہیں کہ یہ تصورات باطل تیرے آگے کیا ہے مشکل, تیری رحمت قدرتیں ہیں کامل, انہیں راست کر خدایا میں انہیں شفیع لایا, شفیع الٰہی.